بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى فرحمة السلام ورزق نبي كريم صلى الله عليه وسلم بر بشمار بحد بعدد درود سلام بعد محترم ناظرین قصص القرآن کے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام آج کی اس نشست میں ہماری گفتگو غزو خندق غزو احزاب سے متعلق جاری ہے گزشتہ نشست میں بات پہنچی تھی کہ غزو خندق یا غزو احزاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غزوات میں سے ایک اہم غزوہ ہے بلکہ بڑی جو جنگیں اور غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن میں شرکت کی ان بڑی غزوات میں سے یہ ایک تیسری غزوہ ہے جسے غزو خندق یا غزو احزاب بھی کہا جاتا ہے غزو خندق اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس غزوے میں صحاب کرام نے مدینہ کے اطراف خندق کھودی تھی اور یہ پہلی بار عرب میں یہ معاملہ پیش آیا تھا کہ غزوے کے موقع پر خندق کھود دی جائے تاکہ دشمن آگے نہ بڑھ سکے ہمارے شہر میں ہمارے ملک میں داخل نہ ہو سکے تو اس لیے اس غزوے کو غزوے خندق کہا گیا اسی طرح اس غزوے کو غزے احزاب بھی کہا جاتا ہے غزے احزاب اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس غزوے میں مختلف عرب کے قبائل جن میں مشرک ہیں مشرکین تھے اور یہود بھی شامل تھے مختلف جماعتیں مختلف گروہ سب اس بات پر متفق اور متحد ہو کر کے مدینہ المنورہ کے طرف رخ کیا تھا کہ ہم سب مل کر کے مسلمانوں کو ختم کریں گے ان کا نام و نشان اس زمین پر باقی نہیں رکھیں گے تو اس لیے اس غزوے کو غزوے احزاب کہا گیا کیونکہ احزاب جمع ہے حزب کی اور عربی زبان میں حزب کہتے ہیں ایک گروہ اور جماعت کو تو احزاب مطلب مختلف گروہ مختلف جماعتوں نے اس غزوے میں مسلمانوں کے خلاف کیا ہے شرکت کی تھی یہ غزوہ ہجرت کے پانچوے سال ہجرت کے پانچویں سال یہ غزوہ پیش آیا تھا المہم اس غزوے سے متعلق یہ بات گزر چکی ہے کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے یہ تجویز اور یہ بات پیش کی تھی کہ خندق کھود دی جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز کو اس رائے کو بہت ہی زیادہ پسند فرمایا اور اس پر عمل بھی کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھودنے کی اجازت دے دی اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بابرکت اور ایک اہم عمل میں شرکت بھی کی مطلب یہ کہ صحابہ کرام نے جب خندق کھودنا شروع کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا ساتھ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی محنت کی کھدائی میں حصہ لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس وقت شرکت کی خندق کو کھودنے میں اور اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کو اچھی طرح کھودنے کھدائی کرنے کے لیے آپ نے اپنے ساتھیوں کو صحابہ کرام کو اس عمل پر ابھارا اور ان کے اندر رغبت بھی ڈالی جیسے کہ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خندق کھود رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے کھدائی کے وقت صحابہ کرام پر ایک نظر ڈالی تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ صحاب کرام بھوک کے مارے پریشان ہیں کھانے کو کچھ موجود نہیں مسلسل کئی کئی گھنٹوں سے خندق کی کھدائی میں لگے ہوئے ہیں صحاب کرام بھوکے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائی عیش عمل فاغفر للانصار والمہاجرہ اے اللہ زندگی تو صرف آخرت کی زندگی ہے ان العائشہ عیش الآخرہ اے اللہ زندگی تو صرف آخرت ہی کی زندگی ہے فغفر للانصار المہاجرہ تو اے اللہ تم مغفرت فرما دے انصار کی اور مہاجرین کی مطلب یہ کہ میرے صحابہ کرام میں میرے ساتھیوں میں جو انصار ہیں اور میرے ساتھیوں میں جو مہاجرین ہیں اے اللہ تعالیٰ تو ان ہو کی کیا ہے مغفرت فرما دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کے حق میں کیا ہے مغفرت کی دعا کی تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت فرما دے اور جو اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے وہ زندگی ان کی کیا ہے اچھی بن جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر جب خندق خندہ غزِ احزابی کے موقع پر چند ایسے صحابہ کرام کو بھی اس غزوے میں شرکت کی اجازت دی حالانکہ غزوے احد میں ان صحابہ کرام کو اجازت نہیں ملی تھی کم عمر کے بنا پر عمر کم تھی اسی لیے آپ وسلم نے غزوے احد کے موقعے پر اجازت نہیں دی لیکن اس غزوے میں غزوے خندق میں غزوے احزاب میں ایک بڑی جماعت جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم عمری کی بنا پر اجازت نہیں دی تھی غز عہد میں لیکن اس غزوے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی جن میں سے مثال کے طور پر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما جنگ احد کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے جنگ میں شرکت کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت نہیں دی کیونکہ ان کی عمر کم تھی اور اس وقت ان کی عمر کیا ہے چودہ برس کی تھی لیکن جب غزو خندق کے لیے تیاری ہو رہی تھی عبداللہ ابن عمر اس موقع پر آئے اور ان کی عمر پندرہ برس کی ہو چکی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عمر کو غزو احود یا غزو خندق اور جنگ خندق جنگ احزاب میں شرکت کی اجازت دی اور اسی طرح دیگر جو ہے دوسرے صحابہ کرام بھی ہیں حضرات غزو خندق کی خدائی کے موقع پر جب خندق کی خدائی ہو رہی تھی اس موقع پر ایک بہت ہی بڑی رکاوٹ سامنے آئی اور وہ رکاوٹ کیا تھی کہ کی خدائی کے موقع پر ایک بڑا پتھر یا ایک چٹان زمین میں پائی گئی اور اس چٹان کو توڑنے کی کوشش کیا صحاب کرام نے تو نہیں کامیاب ہوئے حالانکہ اگر وہ چٹان نہ ہوتی تو کھدائی ہو جاتی لیکن اس چٹان کے آنے کے بنا پر کیا ہے کھدائی کا معاملہ رک گیا خندق کا جو کھودنے کا سلسلہ تھا وہ رک گیا صحاب کرام نے اس چٹان کو توڑنے کی کوشش کی ٹکڑے کرنے کی کوشش کی اس کو ہٹانے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہوئے حضرت جابر ابن اللہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ خندق کی خدائی کے موقع پر ایک چٹان آ گئی بیچ میں جو ایک رکاوٹ بن گئی کام کو آگے بڑھانے سے بڑھنے سے اور یا رسول اللہ ہم, ہم نے کوشش کی اس چٹان کو ختم کرنے کے توڑنے کے لیکن ہم اس میں کامیاب نہیں ہوئے تو یا رسول اللہ آپ اس کے بارے میں کیا تجویز کیا رائے دیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحاب کرام سے کدال طلب کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خندق میں اتر گئے صحاب کرام فرماتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خندق میں اتر رہے تھے تو ہم نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے ہیں اور یہ پتھر کیوں بندھے ہیں بھوک کی بنا پر بھوکے ہیں صحابہ اکرام اللہ کے رسول اس لئے صحابہ اکرام نے کہا کہ تین دن گزر چکا تھا لانزوق کا کھانے تو دور کی بات لیکن چکھنے کی کوئی چیز بھی ہمیں نصیب نہیں ہوئی کہ ہم اسے چکھ لیں اپنے منہ کا مزہ بدل لیں تین دن تک ہمیں نصیب نہیں ہوا یہ حالت یہ عالم تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جھکے اس خندق میں اترنے کے لیے اس پہاڑ کی چٹان کو توڑنے کے لیے صحاب کرام نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے بھوک کے بنا پر المهم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کدال طلب کیا اور اللہ کا نام لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ کی چٹان پر مارا یہاں تک کہ وہ پہاڑ کی چٹان ریزہ ریزہ بن کر مٹی کی شکل میں ہو کر ختم ہو گئی تو اب اس کے بعد پہاڑ کی چٹان جب ختم ہوئی تو صحابہ کرام نے دوبارہ پھر کیا ہے اس سلسلے کو جاری کیا جو خندق کی کھدائی کے لیے تھا یہ ایک اہم معجزہ تھا جو اس موقع پر غزو خندق یا غزو احزاب کے موقع پر کیا ہے پیش آیا اسی طرح ایک اور معجزہ اور ایک اے اے ایک اور معجزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف سے جو پیش آیا غزو احزاب غزو خندق کے موقع پر وہ یہ جیسے کہ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام کے ساتھ میدانیں جنگ میں تھا جنگ کی تیاری کر رہا تھا خندق کی کھدائی کر رہا تھا میں بھی اس میں شریک تھا میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے ساتھیوں کی بھوک کو دیکھ کر کے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی اور کہا یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دے دیجئے کہ میں اپنے گھر جا کر کے آ جاؤں گھر چلے جاؤں اور گھر جانے کے بعد جو ہے میں تھوڑی دیر میں لوٹ آؤں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور جابر ابن عبداللہ آپ کی اجازت کی بنا پر آپ کی اجازت دینے کے بعد جابر ابن عبداللہ اپنے گھر چلے آئے بیوی کے پاس آئے بیوی کے پاس آنے کے بعد کہتا ہے کہتے ہیں جابر ابن عبداللہ کہ کی کیا کھانے کے لیے کچھ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلانے کے لیے کچھ ہے تو بیوی نے کہا کہ ہاں آٹا ہے روٹی بنانے کے لیے اور اسی طرح بکری کا گوشت ہے جابر ابن عبداللہ نے کہا ٹھیک ہے تم بناؤ اور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے آتا ہوں کوئی زیادہ تعداد کا کھانا نہیں تھا کہ بڑی تعداد کے لوگ کھا لیں بلکہ مختصر افراد کھا سکتے تھے جابر ابن عبداللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ چلیے آپ اور اپنے ساتھ زیادہ زیادہ ایک یا دو لوگوں کو اور لے لیجئے اور میں گھر میں کھانا کھانا تیار کروا رہا ہوں آ کر کے کھا لیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جابر ابن عبداللہ نے کہا کہ آپ اپنے ساتھ ایک یا زیادہ زیادہ دو لوگوں کو لے لیں آپ علیہ وسلم نے سنا اور جابر نے اس لیے کہا کیونکہ کھانے کی مقدار قلیل تھی تھوڑی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلانا تھا المہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ تم عورت کو کہہ دو کہ ہانڈی کو چولہے پر سے نہ اتارے اور روٹی کو تندور میں سے نہ نکالے میں پہنچ رہا ہوں کھانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ ایک یا دو صحابی کو نہیں لیا بلکہ صحابہ کرام کی پوری جماعت لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جابر ابن عبداللہ کے گھر پہنچ گئے جابر ابن عبداللہ نے جب دیکھا کہ آپ وسلم تمام صحابہ کرام کو اپنے ساتھ بڑی جماعت میں لے آئے ہیں فوری طور پر گھر جاتے ہیں اور گھر میں جا کر کے بات چیت ہوتی ہے عورت کہتی ہے کہ کیا تم نے اللہ کے رسول سے نہیں کہا کہ ایک دو لوگ زیادہ زیادہ آپ کے ساتھ آئیں مرد کہتا ہے جابر ابن عبداللہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ کے رسول سے کہا عورت سمجھ جاتی ہے کہ ظاہر سے بات ہے کچھ نہ کچھ معجزہ کرامت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پیش آئے گی اور کھانا سبھوں کے لیے کافی ہو جائے گا المہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے صحابہ کرام کے ساتھ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روٹی اور سالن ہانڈی ملا کر رکھ دیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارکہ سے روٹی کو آپ نے ٹکڑے ٹکڑے کیا چورا کیا اور سالن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے نکال کر کیا ہے تقسیم کیا اور سالن کے ڈھکن کو ہانڈی کے ڈھکن کو کھلا نہیں چھوڑا بلکہ نکالتے اور ڈھکن کو کیا ہے ہانڈی سے کیا ہے بند کر دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا تمام صحاب کرام کھا لیے اور آخر میں کھانا اس مقدار بچا کہ آپ نے کہا اے جابر تم اور تمہاری عورت اسے کھا لے اور جو بچتا ہے وہ اپنے پاس بچا کر نہ رکھے بلکہ غریب و مسکین کے کی درمیان کیا ہے تقسیم کرا دے کھانا تھوڑا تھا قلیل مقدار کا تھا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس ہانڈی میں ہاتھ لگایا اس روٹی میں ہاتھ لگایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی برکت سے نوازا ایسے خیر سے اور بھلائی سے نوازا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جتنے صحابہ کرام تھے سبوں کے لیے کیا ہے یہ کھانا کافی ہو گیا تھا المہم حضرات یہ بھی ایک اہم معجزہ اور ایک اہم بات جو اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف سے پیش آئے غزو خندق یا غزو احزاب کے موقع پر محترم ناظرین اگر دیکھا جائے قرآن مجید کا مطالعہ کیا جائے القرآن مجيد من الله تبارك وتعالى غزو إحزاب غزو خندق کی حالات كذكر ہے أهم حالات كذكر کیا مثال كي طور پر سورة نور من الله تبارك وتعالى فرمايا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. يا ايات دو ايتي سورة النور كي انك سبب نزول غزوه خندق غزوه احزابها. ان دو الله تبارك وتعالى نے ایک اہم ادب کی طرف اشارہ کیا اور تعلیم دی صحابہ کرام کو اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو کہ اگر مسلمان کہیں پر کسی جائز اچھے کام کے لیے جمع ہو جائیں ان کی جماعت بن جائے تو تم ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ علیحدگی اختیار نہ کرو اور اس جماعت سے اگر تمہیں کہیں نکلنا ہو یا تم اس جماعت میں شامل نہیں ہو سکتے تو تم ذمہ دار سے اجازت لے لو اور ذمہ دار سے معذرت کر لو اللہ کے رسول صحابہ کرام کے ساتھ غزب خندق کے موقع پر جمع ہوئے خندق کی کھدائی کے لیے ایک جماعت بن گئی کھدائی کے لیے اب اس کھدائی سے کوئی علیحدہ نہ ہو اس کھدائی سے کوئی الگ ہو کر کے اپنے گھر نہ لوٹے جب تک کہ رسول سے اجازت نہ لے لے اور اسے اجازت نہ مل جائے اس بات کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں کہا اشارہ فرمایا المهم حضرات مزيد اور تفصیل ان دونو آياتو کی اگلی نشست میں اگلی ملاقات میں آپ حضرات کے سامنے رکھی جائے گی اس وقت تک الله لیے اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت میں آپ حضرات تعالى يهي دعا سنا ان باتوكو کو اچھی طرح سمجھنے کی عمل کرنے کی عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لقد كان في قصصهم عبره لاولي الالباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمه لقوم